ایک میسج ہمارے آڈینس کو دیں ہمارے ٹاپک کے حوالے سے، خدمت خلق اور سیاست کے حوالے سے. زید بھائی سے شروع کرتے ہیں. میری یہی اپیل ہے کہ آپ اور میں اور ہم سب اپنی پرسنل زندگی سے باہر نکل کر لوگوں کے لیے کیئر کریں ہر اعتبار سے، اور ذرا سوچ کو بڑی کریں. دیکھیں، بڑی چیز سوچتے ہیں تو ایک اجر ایسے ہی مل جاتا ہے، کر لیتے ہیں جو بھی کام سوچ رہے ہیں تو اس کا کم سے کم 10 گنا ملے گا. تو یہاں آج ہم جس زمانے اور دور میں رہتے ہیں، یہاں تقریباً 712 کروڑ سے زیادہ لوگ دنیا میں ہیں، اور ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم کیسے لوگوں کی تکلیف کو دور کرنے میں کوئی ذریعہ بن جائیں. تو میں آپ تمام ناظرین سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ اپنی پرسنل زندگی سے، اپنے پرسنل ریسورسز سے، اپنی پرسنل طاقت اور ایبلٹیز جو اللہ نے آپ کو دی ہے، اس میں سے نکال کر کسی کا کوئی فائدہ، کوئی بھلا کرنے کی کوشش کریں، اور مقصد یہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں. اور پولیٹیکل ہو یا جو بھی اعتبار سے، یہ چیزوں سے ہم اگر دور رہیں گے تو ہم بھی ذمہ دار بنتے ہیں کہ اس چیز کے اندر اچھے لوگ نہیں پہنچتے ہیں. ہمیں سوشل پرسپشن چینج کرنا چاہیے کہ جیسے پولیٹیشینز بہت ہی خراب لوگ ہوتے ہیں، ایک پرسپشن لوگ بنا کے رکھے ہیں، یہ پرسپشن ہمیں چینج کرنے میں ذریعہ بننا چاہیے. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں، جانتے ہیں کہ اس کے اندر جب سنسیئر لوگ آئیں گے اور سنسیئرلی خدمت کریں گے تو اس کے اندر وہ سدھار آ سکتا ہے جس سے سب کو فائدہ ہوگا، جس میں صرف مسلمز کو فائدہ ہوگا. ہم اپنا سوچ کے نہیں کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں ہماری کمیونٹی کے لیے ہی ہو، ہمارے لیے بھی ہو، لیکن سارے انسانوں کے لیے ہو. اور یہی میسج اسلام نے انسانوں تک پہنچایا، اور یہی میسج ہمیں اپنے دنیا کے اور خاص طور سے اپنی کنٹری کے بھائیوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے. جزاک اللہ خیر.